دوستو ہمارے چینل پاک ویوز ٹی وی کو سبسکرائب فرمائیں، شیئر فرمائیں اور لائک فرمائیں، شکریہ. ایک نظم سناتا ہوں نئے سال کے حوالے سے کہ یہ ماہ و سال کب سے بدل رہے ہیں، یہ ماہ و سال کب سے بدل رہے ہیں، وہ مدت سے وطن کو مسل رہے ہیں، یہ ماہ و سال کب سے بدل رہے ہیں، وہ مدت سے وطن کو مسل رہے ہیں. میرے لوگوں پہ تہمت ہے آزادی کی، میرے لوگوں پہ تہمت ہے آزادی کی، یہ مجبور لیکن از روز ازل رہے ہیں. میرے لوگوں پہ تہمت ہے آزادی کی، یہ مجبور لیکن از روز ازل رہے ہیں. انہوں نے بھی کیا قسمت پائی ہے، انہوں نے بھی کیا قسمت پائی ہے، ہو بس اپنے ہی ہاتھوں قتل رہے ہیں. انہوں نے بھی کیا قسمت پائی ہے، ہو بس اپنے ہی ہاتھوں قتل رہے ہیں. کبھی تو امید سے چمکنے لگتے ہیں، کبھی تو امید سے چمکنے لگتے ہیں، پھر بھیگ آنکھوں کے کنول رہے ہیں. کبھی تو امید سے چمکنے لگتے ہیں، کبھی تو امید سے چمکنے لگتے ہیں، پھر بھیگ آنکھوں کے کنول رہے ہیں. بعض خوف زدہ چند اذہان مکفل ہیں، بعض خوف زدہ چند اذہان مکفل ہیں، دلوں میں خواب کئی مچل رہے ہیں. بعض خوف زدہ چند اذہان مکفل ہیں، دلوں میں خواب کئی مچل رہے ہیں. یاس کے بادل اب چھٹنے ہی کو ہیں، یاس کے بادل اب چھٹنے ہی کو ہیں، میرے اہل وطن اب سنبھل رہے ہیں. یہ ہماری امید ہے اگلے سال کے لیے، اس سال یعنی 2020 کے لیے. یاس کے بادل اب چھٹنے ہی کو ہیں، میرے اہل وطن اب سنبھل رہے ہیں. یہ ماہ و سال کب سے بدل رہے ہیں، وہ مدت سے وطن کو مسل رہے ہیں. میرے لوگوں پہ تہمت ہے آزادی کی، یہ مجبور لیکن از روز عدل رہے ہیں. انہوں نے بھی کیا قسمت پائی ہے، وہ بس اپنے ہی ہاتھوں قتل رہے ہیں. کبھی تو امید سے چمکنے لگتے ہیں، پھر بھیگ آنکھوں کے کنول رہے ہیں. بعض خوف زدہ چند اذہان مکفل ہیں، دلوں میں خواب کئی مچل رہے ہیں. یاس کے بادل اب چھٹنے ہی کو ہیں، میرے اہل وطن اب سنبھل رہے ہیں. تو اگر آپ کو ہمارے پروگرام پسند آئے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب فرمائیں، دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، لائک کریں، اور اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیں، انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی. زندہ یار صحبت باقی.